सभी मिली जमात शामिल है और सबों के कोशिशों से आज ये मजमा वो गांधी मैदान में आया है, ये सबों की अपील पे आया है और हजरत मौलाना अरशद मदनी की ख्वाहिश थी और उनको दावत दी गई थी। आज उनको इस प्रोग्राम में शामिल होना था, लेकिन खराबी सेहत के वजह से वो आज हाजिर नहीं हो सके हैं। जमीयत उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी हजरत मौलाना सैयद मासूम साकिब साहब तशरीफ लाए हैं, आज उनकी हजरत की नुमाइंदगी करेंगे। मैं अपनी बात को इसी का समाप्त करता हूँ। मैं अब गुजारिश करूंगा झारखंड के बड़े इल्मी और अबकरी शख्सियत हजरत मौलाना आफ्ताब अहमद नदवी साहब से, जो एक बड़े इदारे के जिम्मेदार हैं और यहाँ तशरीफ रखते हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं और हम सामईन के दरमियान खिताब फरमाएं। लोग माइक की तरफ पानी लेकर रहे हैं, पानी फेंकते रहे। जो हजरात ये माइक की तरफ पानी फेंक रहे हैं, बराए करम पानी न फेंके, सिस्टम खराब हो जाएगा। लिहाजा जो पानी उछाल रहे हैं, आप नेक नियति के साथ उछाल रहे हैं ताकि लोगों को सर्द महसूस हो, लेकिन यहाँ मशीन पर पानी गिर रहा है, दिक्कत पेश आ रही है। लिहाजा आप हजरात इधर पानी बिल्कुल भी ना उछालें, इसका खास ख्याल रखें इसका। हजरत मौलाना आफ्ताब अहमद साहब से मेरी गुजारिश होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों, आप सूरज के अंगारा बरसाते हुई इस तपिश और हरारत में आप मिल्लत के लिए और दस्तूर को बचाने के लिए यहाँ जमा हुए हैं। ये बहुत ही मुबारक मौका है कि तमाम तंजीमों की ताउन से इमारत शरिया की आवाज़ पर और इमारत शरिया की क़यादत और अमीर शरीयत की क़यादत में तमाम मुल्क के गोशे गोशे से, ख़ास तौर पर बिहार, झारखंड, बंगाल और उड़ीसा के एक एक गांव से लोग तशरीफ लाए हैं और ये सिर्फ जो है अपने वक्फ को बचाने के लिए और वक्फ पर जो नीयत खराब हो गई है और जो कानून बनाया गया है उस कानून को वापस कराने के लिए ये मजमा है। और कहा जा सकता है कि गांधी मैदान को इतना बड़ा मजमा कभी कभी मिलता है और ये मजमा उस वक्त मिला था जब इमारत शरिया ही की आवाज पर तमाम लोग आप तशरीफ लाए थे। मोहतरम बुजुर्गों, अभी बात ये आ रही है कि वक्फ कानून को वापस लिया जाए। इससे पहले वे बहुत से कानून बनाएंगे जो यहाँ के दस्तूर और फंडामेंटल के खिलाफ है। मुसलमानों को, अकलियतों को जो हुकूक दिए गए हैं दस्तूर और कानून में, उन हुकूक के खिलाफ है। लेकिन जो है कानून बना दिया गया और उसको नाफिज कर दिया गया। आप जानते हैं तलाक के मामले में पता नहीं कितने करोड़ दस्तखत करवा के भेजे गए। इसी तरह अभी वक्फ कानून के बनने से पहले हर जगह एहतजाज हुए, हर जगह प्रोग्राम हुए, हर जगह रैलियां निकाली गई और काली पट्टी बांधी गई और डायलॉग में लोगों ने हिस्सा लिया और जो कमेटी घूम रही थी हर जगह लोगों ने उससे मुलाकात करके बताया कि वक्फ कानून यह हमारे इस्लाम का एक बहुत ही अहम पार्ट है और बहुत अहम हिस्सा है। मैं ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि ये कानून जो लोग बनाते हैं और जिस ताकत के जरिए बनाते हैं उस ताकत को समझना पड़ेगा। आपको ये समझना पड़ेगा कि किस ताकत की बल पर ये कानून पास किया गया है। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि मुल्क के गद्दारों को कुर्सी और इक़्तिदार से दूर करना पड़ेगा और मिल्लत के गद्दारों को भी पहचानना पड़ेगा। जो लोग
اتحاد کو پارا پارا کر رہے ہیں، جو لوگ ملت کو بانٹ رہے ہیں، جو لوگ ایک صدی سے جو کام کر رہی ہے تنظیمیں اور ادارے، ان اداروں کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، ایسے ملت کے غداروں کو بھی پہچاننا پڑے گا، اور جو ملک کے غدار ہیں اور جو دستور اور قانون کے خلاف کام کر رہے ہیں ان کو بھی پہچاننا پڑے گا۔ آپ کا یہ جمع ہونا بہت مبارک ہے، لیکن ہندوستان کے قانون نے، یہاں کے سسٹم نے ہم کو ایک بہت بڑی طاقت دی ہے، وہ ہے ووٹ کی طاقت۔ آپ وعدہ کیجئے کہ آپ اپنے ووٹ کو ضائع نہیں کریں گے، آپ ووٹ ایسے لوگوں کو دیں گے، اور آپ ووٹ کے ذریعے سے ایسے لوگوں کو کرسی تک پہنچائیں گے جو اس طرح غداری نہ کرے، جو اس طرح آپ کو دھوکہ نہ دے۔ آپ کے ووٹ سے لوگ ایم ایل اے بنتے ہیں، آپ کے ووٹ سے لوگ ایم پی بنتے ہیں، اور آپ کے خلاف وہاں ووٹ دیتے ہیں، آپ کے خلاف وہ قانون پاس کرتے ہیں۔ آپ اس لیے وعدہ کیجئے کہ آپ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے۔ میں اپنی بات کو اسی پر ختم کرتا ہوں۔ امارت شریعہ اور امیر شریعت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اتنی محنت سے ملت کو جوڑنے کی کوشش کی۔ تمام قائدین یہاں جمع ہیں، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، صرف ایک نعرہ آخر میں کہ ملک کے غداروں کو دور بھگاؤ، دور بھگاؤ، اور قوم کے اور ملت کے غداروں کو دور بھگاؤ، دور بھگاؤ۔ ملک کے غداروں کو، ملت کے غداروں کو، ملک کے غداروں کو، ملت کے غداروں کو شکریہ۔ السلام علیکم۔ وہاں جو مائک میں جھنڈا لے کر کے آپ اتر جائیے، اتریے، آپ اتریے، جلدی اتریے۔ جو وہاں لڑکے کھڑے ہیں جلدی اتر جائیے آپ لوگ۔ آپ جو کھڑے ہیں اے بابو تم اترو وہاں سے، آپ لوگ اتر جائیے۔ اے بچے جلدی اترو، اترو جلدی سے۔ اب آگے کی کارروائی چلانے کے لیے ہمارے درمیان نامور عالم دین حضرت مولانا مفتی محمد ثناء الہدیٰ قاسمی دامت برکاتہم، جو ہمارے شریعہ کے نائب ناظم ہیں، وہ تشریف لا رہے ہیں، آگے کی کارروائی بڑھائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی مجمع کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کس وقت نعرہ لگانا ہے، کس وقت شور کرنا ہے اور کس وقت خاموش ہو کر کے سننا ہے۔ یہ آپ کے شعور کی علامت ہے کہ کس وقت آواز لگانا ہے اور کس وقت نعرہ لگانا ہے اور کس وقت خاموشی سے سننا ہے۔ میں اس وقت امارت شریعہ کے قائم مقام ناظم اور امارت شریعہ کے صدر مفتی حضرت مولانا مفتی سعید الرحمان صاحب قاسمی دامت برکاتہم سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور خطبہ استقبالیہ پیش فرمائیں۔ حضرت مولانا مفتی سعید الرحمان صاحب قاسمی قائم مقام ناظم امارت شریعہ، صدر مفتی امارت شریعہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ، مغربی بند۔ جی ضروری اعلان کرائیے کہ پولیس والوں کو بولیے مین گیٹ پہ یہاں پہ تاکہ یہ تعینات ہونے کے لیے کوئی نہیں ہے، جس کے کارن بڑا افراد تفریح ہو رہا ہے۔ پولیس عملہ سے میری درخواست ہے کہ 1 نمبر گیٹ کی طرف جو لوگ ہیں ان میں شانتی بھی بنائے اور ان کو کنٹرول کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ پولیس کے عملہ سے میری درخواست ہے بڑے ہی ادب کے ساتھ کہ ان لوگوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدر ذی وقار حضرت امیر شریعت مدد العالی، زعماء قوم ملت، دانشوران و حاضرین کانفرنس، آج کا یہ تاریخی دن اور گاندھی میدان کا یہ عظیم الشان اجتماع اس بات کی شہادت دے رہا ہے کہ امت مسلمہ بیدار ہے، زندہ ہے اور اپنی دینی ملی جائیداد، اسلامی شناخت اور اپنی نسلوں کے ایمان کی حفاظت کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہے۔ آپ کی راہ حاضری نہ صرف وقت کی حفاظت کا اعلان ہے
بلکہ یہ ایمان کی پکار پر لبیک کہنے کا عملی مظاہرہ ہے۔ حضرات گرامی، آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی تجویز بہار کی تمام ملی تنظیموں کے مشترکہ تعاون سے امارت شریعہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ و مغربی بنگال کی یہ کانفرنس وقت بچاؤ دستور بچاؤ ایک ایسے وقت میں منعقد ہو رہی ہے جبکہ ملک کا مسلمان دو راہے پہ کھڑا ہے، اور ہم تنظیموں اور ذمہ داروں کے سربراہان، خانقاہ کے سجادگان اور بزرگوں کی طرف سے آپ تمام فرزندان توحید، برادران وطن کا دل کی گہرائیوں سے استقبال اور خیر مقدم کرتے ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ہم سب مل کر ملت کے اس سفینے کو پار لگانے کے لیے کوئی لاہ عمل طے کریں گے۔ اگر ہم نے اخلاص اللہیت، حوصلہ و ہمت، حکمت و فراست، جہد مسلسل سے کام لیا تو انشاءاللہ ہماری کوششیں ضرور کامیاب ہوں گی۔ محترم حضرات، موجودہ حکومت نے جو یہ وقت ترمیمی قانون لایا ہے، یہ قانون شریعت کے بھی خلاف ہے اور آئین ہند کے بھی خلاف ہے۔ اس لیے آج کا یہ عظیم الشان اجتماع جو لاکھوں کی تعداد میں یہاں جمع ہوا ہے، ببانگ دہل یہ اعلان کر رہا ہے کہ یہ کالا قانون ہے، غیر منصفانہ قانون ہے، ظالمانہ قانون ہے۔ ہم کسی بھی صورت میں اس قانون کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ میرا خطبہ استقبالیہ کچھ لمبا ہے، بس میں اسے مختصر کرتا ہوں، اور ہم آخر میں صدر جلسہ حضرت امیر شریعت کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جن کو اللہ نے فکر ارجمند، دل دردمند سے نوازا ہے۔ میں مسلم پرسنل لاء بورڈ، ملی اداروں، خانقاہوں، مدارس کے ذمہ داروں، دانشوروں، صحافیوں، پرنٹس اور الیکٹرس میڈیا کے ذمہ داروں، پولیس انتظامیہ کے لوگ، امارت شریعہ کے تمام ذمہ داران، کارکنان، تنظیم امارت شریعہ کے ذمہ داران، نقبہ، ائمہ مساجد کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ نیز شہر پٹنہ کے دینی حمیت رکھنے والے مسلمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ و مغربی بنگال اور ملک کے گوشے گوشے سے تشریف لانے والے لوگ اسلامیہ، المعہد العالی، جامعہ رحمانی منگیر، رحمانی 30، امارت شریعہ ایجوکیشن ویلفیئر کے اساتذہ و طلبہ، مولانا سجاد ہاسپٹل کے حضرات، اور خصوصاً اجلاس کے کنوینر مولانا احمد حسین قاسمی، معاون ناظم امارت شریعہ بھی شکریہ کے مستحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کی قد و کاوش کو قبول فرمائے۔ یہ عظیم الشان اجلاس ان تمام حضرات کی قد و کاوش سے کامیابی کے ساتھ رواں اور دواں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ بہتر بدلہ عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آپ حضرات خاموش رہیں۔ ہم اسٹیج پر جو لوگ بیٹھے ہیں ان سے گزارش کریں گے کہ ہمارے مہمان خصوصی تشریف لا رہے ہیں۔ ہم اسٹیج پر جتنے لوگ بیٹھے ہیں ان سے گزارش کریں گے کہ ہمارے مہمان خصوصی تشریف لا رہے ہیں، جن کا نام اور پلیٹ نیم اسٹیج پر نہیں ہے اور وہ بیٹھ گئے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ آپ حضرائے کرم اپنے مہمانوں کے لیے نشست گاہوں کو خالی کر دیں۔ نشست گاہوں کو خالی کر دیں، ہمارے مہمانان خصوصی تشریف لا رہے ہیں۔ شکریہ۔ حضرت مولانا مفتی سعید الرحمان صاحب کے اس خطبہ استقبالیہ کے بعد میں پھلواری حلقے کے MLA گوپال روی داس صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور 3 منٹ میں اپنی بات مجمع کے سامنے رکھیں۔ پھلواری شریف کے MLA جناب گوپال روی داس۔
आज के कॉन्फ्रेंस के मंचासीन अमीर शरीयत फैसल रावानी साहब, दीपांकर भट्टाचार्य और तमाम पदाधिकारीगण, आप सबों को फुलवाड़ी की विधानसभा की ओर से और पार्टी की ओर से सबको लाल सलाम, जय भीम। साथियों, भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी ने जो बाबा साहब संविधान ने दिया है, भारतीय संविधान दिया है, उसको नेस्तनाबूद करने के लिए इस मुल्क को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं। क्या मंजूर है हम लोगों को? अभी उनके कारकुन, जो संघ के कारकुन ने कहा कि भारतीय संविधान से धर्मनिरपेक्षता, समाजवाद हटा दिया जाए, मंजूर है? हम इसके लिए कटने मरने के लिए तैयार हैं ना? पूरी पार्टी और भाजपा हमारे आपके साथ है लड़ाइयों में। हमारा देश, भारत के जो बाबा साहब संविधान ने दिया, उसमें लिखा है, 3 बातों की चर्चा किया है कि हमारा देश समता मूलक होगा, सब आपस में भाई रहेंगे और प्रेम करेंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस मुल्क को हिंदू राष्ट्र बना के मनुस्मृति देना चाहता है। मनुस्मृति गैर बराबरी पर आधारित है। क्या मंजूर है हमको? इसलिए लंबी लड़ाई लड़ना होगा। और आप जानते हैं, बताना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी ने 3 कृषि बिल किसानों के लिए पास किया, लेकिन हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश और संपूर्ण बिहार के लोगों ने कहा कि हमारे लिए काला कानून है, इस काला कानून को वापस करना पड़ेगा, खारिज करना पड़ेगा। हम मर जाएंगे लेकिन घर नहीं जाएंगे। वो बाप से हुआ है। उसी तरह से वक्फ कानून के खिलाफ वक्फ कानून जो है पास किया गया है, जिसमें हमारी बाप दादाओं ने पुरखोरा जमीन दी है, उसको हड़पना चाहते हैं। बोलिए, मंजूर है? लड़ने के लिए तैयार है ना? पूरी पार्टी हम आप लोगों के साथ है। जय हिंद, लाल सलाम, जय भीम। हम शुक्रगुजार हैं जनाब भाकपा माले के जनाब गोपाल रविदास साहब के। उन्होंने बहुत इनकलाबी गुफ्तगू की।